90% भाई भाई का झगड़ा है हमारे देश में, और ये सारा झगड़ा केवल पिता की गलती से है। अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाह। नाजरीन, कैसे हैं? उम्मीद है कि आप लोग खैरियत से होंगे। अल्लाह पाक आप लोगों को ऐसा ही हमेशा खुश रखे। नाजरीन, आज मैं कुछ हिस्सादार और मेरास के बारे में बात करूंगा। यानी इन्होंने जो बाबा इस पंडित ने जो बात कही, बहुत अच्छी बात कही है कि अक्सर दुनिया के अंदर देखा गया है कि 90% भाई भाई में झगड़ा है, और ये 100% बात सही है कि आप जब देखेंगे कि हर एक घर के बाद दूसरे घर में जो झगड़ा है, तो अगर उसको खंगाल कर जब देखेंगे कि झगड़ा की आपसी बुग़्ज़ और आपसी दुश्मनी की वजह क्या है, तो यही वजह बनती है और यही दुश्मनी की सबसे बड़ी बात बनती है कि आपसी ज़मीनी विवाद है, या ज़मीनी मामले में हिस्सादारों को सही हिस्सा नहीं मिला, हक वालों को सही हक नहीं मिला। इस वजह से आपस में लड़ाई और झगड़ा, बुग़्ज़ और कीना भरा हुआ होता है। और अक्सर ये दूसरों से नहीं, भाइयों से होता है, रिश्तेदारों में नहीं बल्कि भाइयों में ये झगड़ा है। दूसरे अड़ोस पड़ोस से, बस्ती वालों से कोई झगड़ा नहीं है। और इसकी वजह यही है कि जमीन के बारे में, घर के बारे में और दीगर चीजों के बारे में, इसके तरफ एक बारिश जमीन ज्यादा चला गया, या ये अच्छी वाली जमीन इन्होंने कब्जा कर लिया, इस बुनियाद पर, इस विवाद पर आपसी लड़ाई और झगड़ा है। दुनिया की सारी किताबों में तकरीबन मेरास और हकदारों के दरमियान तकसीम करने का मौजूद है कि भाइयों में बाप को चाहिए कि तमाम बेटों और बेटियों में मेरास को, माल विरासत को तकसीम करें तो सबको बराबर हिस्सा मिले किताबुल्लाह के मुताबिक। यानी एक लड़का की हिस्सा 2 लड़कियों में तकसीम किया जाएगा और भाइयों में सब बराबर हिस्सा का मालिक है। यानी ये नहीं कि कोई बड़ा है तो उसको थोड़ा बढ़कर हिस्सा मिल जाएगा, जो उससे छोटा है तो उसको थोड़ा कम मिलेगा, फिर उससे जो छोटा है उसको कम मिलेगा, ऐसा नहीं। बल्कि कुरान करीम और दीगर किताबों में, दीगर मज़ाहिबों में भी यही है कि हक जब तकसीम किया जाए तो हिस्सादारों को बराबर हिस्सा दिया जाए। यहाँ बड़ा और छोटा माने नहीं रखता, बल्कि अरबों का दस्तूर ये था कि इस्लाम आने से पहले, कुरान मजीद के आयात नासिल होने से पहले ये दस्तूर था कि जो नाबालिग बच्चा और बच्चियां हो उनको माले मिरास में हिस्सा नहीं मिलता था। यानी उनका उसूल ये था कि हकदार और हिस्सादार होने के लिए बालिग होना जरूरी है और तलवार चला सके और खानदान की हिफाजत कर सके। तो इस शर्त पर उनको माले मिरास से हिस्सा मिलता था, बाप की दौलतों से, बाप की माले मिरास से उनको हिस्सा मिला करता था। मगर जब अवैस बिन साबित रज़ी अल्लाह तआला अन्हु का इंतकाल हुआ तो इन्होंने बेवा के अलावा 2 बेटियां और 1 बेटा छोड़ा था। तो इन दोनों बेटियां और बेटा जो एक छोड़ा था, ये तीनों बच्चे नाबालिग थे। तो इस बुनियाद पर उनके इस उसूल के, अरब के उसूल के मुताबिक ये मेरास का हकदार नहीं बनता था। तो इनके चचाजाद भाई थे, इन चचाजाद भाइयों ने इनके माले मेरास का हक ले लिया, हिस्सा ले लिया। जब हजरत अवैस बिन साबित रज़ी अल्लाह तआला अन्हु के बेवा को मालूम हुई तो उन्होंने खिदमत नबवी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम में जाकर फरियाद की, शिकायत की। जब जाकर कुरान करीम की आयत नाजिल हुई और कहा कि माले मिरास में हिस्सा लेने के लिए बालिग और नाबालिग का माने नहीं रखता है। यानी अल्लाह तबारक व तआला ने तमाम हकदारों को बराबर तकसीम करने के लिए कहा है। किताबुल्लाह ने इसका तकसीम कर दिया कि किसको कितना मिलेगा। भाइयों में सब बराबर है, इसका बालिग नाबालिग से कोई माने नहीं रखता। तो इससे पता चलता है कि हक जब तकसीम करें तो ये नहीं कि ये बेटा बड़ा है तो इनको थोड़ा बड़ा हिस्सा दे दिया जाए, ये छोटा है तो इसको थोड़ा कम दे दिया जाए, बल्कि किताबुल्लाह के मुताबिक आप तकसीम कर रहे हैं तो बराबर सबको तकसीम कीजिए।
اور قرآن کریم کی اس کی بہت ساری تفسیریں ہیں اور وضاحتیں ہیں کہ حق اور میراث کو جب تقسیم کیا جائے تو کس طریقے سے کیا جائے بچوں کے اندر. تو بہرحال کہنے کا مطلب یہ ہے کہ ہمارے یہاں ہمارے سماج میں سب سے زیادہ جس چیز کے بارے میں جھگڑا ہے بھائیوں میں تو اس کی زمین اور حصہ کے بارے میں ہے کہ حقداروں کو صحیح حق نہیں ملا، حصہ نہیں ملا، اس بنیاد پر جھگڑا ہے. میں آگے چل کر اس بابا کا بھی آپ کو ویڈیو کو دکھانے والا ہوں. انہوں نے جو بات کہی صحیح کہی. والد کو رہتے ہوئے بچوں کے درمیان برابری انصاف کے ساتھ مال میراث کو تقسیم کرنا چاہیے اور بچوں سے وعدہ لینا چاہیے. یہ تو اصل میں اسلام کا تعلیم ہے. لگ بھگ جو بھی حق پسندیں ہیں دنیا کے جتنے بھی مذاہب ہیں، تمام مذاہب کو کتابوں میں، تورات میں اور انجیل میں اور دیگر جو کتابیں ہیں تمام کتابوں میں مال میراث کا تقسیم لگ بھگ اسلام کی ہی مطابق ہے کہ کس طریقے سے حقداروں کے درمیان تقسیم کیا جائے. تو انہوں نے جو بات کہی 100% صحیح بات ہے. اس لیے والد کو جیتے جاگتے بچوں کے درمیان صحیح فیصلہ اور صحیح حقداروں کو حق دے کر بتانا چاہیے کہ آپس میں لڑے نہ جھگڑے نہ. اصل جو زندگی ہے ہماری آخرت کی زندگی ہے. جو کچھ بھی کرنا ہے دنیا میں رہ کر وہ آخرت کے لیے کرنا ہے. اس لیے اس کی فکر ہمیں دنیا میں رہتے ہوئے کرنا ہے. ہر چیز میں جس طریقے سے ہم نماز کی فکر کرتے ہیں، روزہ کی فکر کرتے ہیں اور زکوٰۃ کی فکر کرتے ہیں، حج عمرہ کی فکر کرتے ہیں، تو اسی طریقے سے یہ بھی ایک دینی فریضہ ہے کہ ہم حقداروں کے درمیان کتاب اللہ کے مطابق تقسیم کریں، کسی کا حق نہ ماریں. اور والد کا یہ ذمہ داری ہے کہ بچوں کے درمیان برابر تقسیم کریں تاکہ بچے آگے چل کر آپس میں لڑے نہ، آپس میں جھگڑے نہ، اور اس کی ضمانت بھی لے تاکہ آپس میں میل ملاپ ہو. ہمارے یہاں تو اکثر اسی چیز کے بارے میں زمینی وواد اور اسی کی جھگڑا سب سے زیادہ رہتی ہے اور یہ برسوں تک یہ جھگڑا، یہ دشمنیاں، یہ بغض و کینہ ختم نہیں ہوتی. تو اس کا وجہ یہی ہے کہ آپس میں برابر تقسیم نہیں ہوا. اور ہمارے یہاں کا یہ رواج ہے کہ والد جب فوت ہو جائے گا تو بچے آپس میں لڑ جھگڑ کر ختم ہوگا، کہیں اس کو برابر لڑائی اور جھگڑا ختم ہوگا ہی نہیں. اس کی وجہ یہی ہے کہ والد جیتے جاگتے اس کا صحیح حقداروں کو حق نہیں دیا، صحیح حصہ دینے والوں کو حصہ نہیں دیا، آپس میں تقسیم نہیں کیا، آپس میں ان لوگوں سے ضمانت نہیں لیا. اسی وجہ سے آپسی لڑائی ہے، جھگڑا ہے. تو اس کا پوری طریقے سے ہمیں خیال کرنا چاہیے تاکہ بچے آگے چل کر لڑے نہ، جھگڑے نہ، آپسی دشمنی نہ ہو، بغض نہ ہو، کینہ نہ ہو. اس لیے تمام بچوں کے درمیان برابری تقسیم کرنا چاہیے. اور تقسیم کرنے میں یہ نہیں کہ یہ بڑا ہے، یہ چھوٹا ہے، یہ موٹا ہے، اس کی کوئی حیثیت نہیں، بلکہ قرآن کریم نے اللہ تبارک و تعالیٰ نے فرما دیا. جس طریقے سے میں نے پہلے بھی کہا کہ عربوں کا یہ دستور تھا کہ اسلام اور قرآن کہ آیت نازل ہونے سے پہلے عرب کا دستور تھا کہ حصہ لینے کے لیے باپ کے مال سے بچوں کو بالغ ہونا شرط تھا. اگر مرنے والا کا بچہ اگر بالغ نہیں ہے تو چچا زاد بھائی اس کا حصہ لے لیتا تھا. مگر قرآن نے اس کا صاف اعلان کر دیا کہ نہیں، حصہ لینے کے لیے بالغ اور نابالغ کا کوئی معنی نہیں ہے. 90% بھائی کا جھگڑا ہے ہمارے دیش میں، اور یہ سارا جھگڑا کیول پتا کی غلطی سے ہے. باپ مر گیا، صحیح بٹوارا نہیں کیا. آپ جتنے بیٹھے ہو آپ تو سمجھ ہی لینا، کر دیے ایک بٹوارا کہ نہیں کیے ہو تو کیا مرنے کا انتظار ہے؟ اس لیے کر دو اور اچھا بٹوارا کر کے جاؤ بیٹا. اور سنو، بٹوارا جب کرو بچوں کا تو دونوں کو بٹھاؤ، بڑے کو بٹھاؤ، چھوٹے بیٹے کو بٹھاؤ. 4 بیٹے ہیں، چاروں کو بٹھاؤ اور چاروں کی سہمتی سے، چاروں کی راضی مرضی سے بٹوارا کرو. بیٹا یہ والا کھیت تمہارا، یہ کھیت تمہارا، یہ پلاٹ تمہارا، یہ گھر تمہارا، یہ سونا تمہارا. کیا چاروں راضی ہو؟ چاروں بھائیوں کی راضی مرضی کا سائن لے لو پتا جی، تاکہ تمہارے مرنے کے بعد وہ آپس میں لڑے نہ. اور تم بٹوارا کر کے ایک بات بولنا اپنے بچوں سے کہ بیٹا ہم مر جائیں گے لیکن تم ہمیں وچن دو. چاروں بیٹوں کا، 5 بیٹوں کا ہاتھ اپنے ہاتھ میں رکھوا کر ایک وچن لینا. پتا جی جتنے باپ بیٹھے ہو کان کھول کر سننا، کام آئے گا. اور جن کے باپ نہیں ہے اور ماں زندہ ہے تو ماں آپ دھیان دینا، اپنے بچوں کا طریقے سے بٹوارا کرو. اور چاروں، 3 اور 2 بیٹے، جتنے بھی آپ کے بیٹے ہیں، 10 بیٹے ہیں، 20 بیٹے، سب کا ہاتھ پہ ہاتھ رکھو.